وہ ہمارے ایک F-16 نے گرایا. تو سر یہ بتائیے گا کہ یہ F-16 تھا, JF-17 تھا, مراج تھا, یہ کیا تھا؟ اچھا تو نہیں لگتا, لیکن کسی کو ضرب پڑے وہ میرے بائیں ہاتھ سے پڑے یا دائیں ہاتھ سے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم چپ تھے, ہم چپ تھے کہ برباد نہ ہو جائے گلشن کا سکون, ناداں یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم میں قوت للکار نہیں ہے. ایک اور جھوٹ جو ان کا تھا, انہوں نے پاکستان کا ایک جہاز ابھینندن نے گرایا, جس کے لیے اس کو شاید تمغہ دیا یا شاید کسی اور چیز کے لیے دیا, مجھے نہیں پتا. لیکن اگر انہوں نے جہاز گرانے پہ دیا تو آج میں آپ کو سچ بتا دوں اس کی کہانی, کہ ابھینندن کے جہاز کا ریکج ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے, اس کی ٹیل نمبر نظر آ رہی ہے آپ کو. جب ہم نے اس جہاز کے ریکج کی اصل جگہ پہ تصویر لی تو آپ کو نظر آ رہا ہے اس کے اوپر باقی سارے میزائل سائڈوں پہ پڑے ہوئے تھے. آپ اگر دیکھ سکیں یہاں پہ بھی پڑے ہوئے ہیں, یہاں پہ بھی پڑے ہوئے ہیں, ارد گرد بکھرے ہوئے تھے. ایک میزائل جہاز کے ساتھ تھا جو اس کے ساتھ جل گیا. اس میزائل کو جب ہم دیکھتے ہیں کلوز اپ سے تو یہ اس کا ٹیل سیکشن ہے, جب تک یہ لانچر سے نہ نکلے تو یہ میزائل فائر نہیں ہوتا. یہ وہ میزائل ہے اور اس کا یہ ٹیل سیکشن آپ دیکھ سکتے ہیں ایگزیکٹلی وہی ان کے لانچر کے ساتھ لگا ہوا ہے. چار میزائل تھے اس جہاز کے اوپر, دو اس طرح کے تھے جن کو R-73 کہا جاتا ہے اور دو R-77 میزائلز تھے. یہ ایک جہاز سے ٹوٹ کے گر گیا اور دوسرا جہاز پر لگا ہوا. اس کے بارے میں انڈین میڈیا ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ جہاز یہ میزائل فائر ہوا اور اس نے ایک جہاز کو گرایا پاکستان میں. آپ اس کو دوسری طرف سے بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ وہی میزائل کا ٹیل سیکشن ہے, جب تک یہ فائر نہ ہو میزائل جہاز کو نہیں چھوڑتا. یہ اس کا سامنے والا حصہ ہے جو گر گیا تھا, R-73 لیفٹ ونگ اور رائٹ ونگ, اور یہ وہ چاروں میزائل ہیں جو ہمارے پاس ہے. یہ چاروں میزائل اس وقت ہم نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں, کوئی انڈیپینڈنٹ انالسٹ کو آ کے دیکھنا چاہے تو دے آر اویلیبل وتھ اس. وی شوڈ ریسٹ دیٹ نیریٹو ناؤ کہ ابھینندن نے کوئی میزائل فائر کیا تھا. سر ایک آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گی. اس